बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में सदारती रेफरेंस के हवाले से जवाब जमा करा दिया गया है। ये सदारती रेफरेंस दायर किया गया था वफाक की जानिब से सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की तरफ से कि आया मुल्क के अंदर जो आइंदा होने वाले सेनेट इलेक्शन हैं वो खुफिया राय शुमारी के ज़रिए कराए जाएँ या शो ऑफ हैंड्स के ज़रिए। तशरीह मांगी गई थी आइन की और कानून की वफाक की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि क्या तरीक़ाकार तब्दील करने के लिए कानून में तब्दीली की जाएगी, ज़ाब्ता कार में, या आइन के अंदर किसी किस्म की तब्दीली जो है वो रिक्वायर्ड है। और अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि क्योंकि सेनेट के इलेक्शन जो है वो आइन नहीं बल्कि कानून के मुताबिक होते हैं, तो उसके लिए आइन के अंदर जो तरमीम है वो ज़रूरी नहीं है। ताहम फिर भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसकी तशरीह करे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो जवाब जमा कराया गया है उसके जवाब से पहले मैं आपको ये बता दूं कि मुल्क के जो 3 सूबे हैं, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान, उनकी जानिब से इलेक्शन जो है वो ओपन बैलेटिंग या शो ऑफ हैंड्स के ज़रिए कराने की हिमायत की गई और इसी हवाले से जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा कराया गया। जबकि सिंध हुकूमत ने भी जवाब जमा कराना है, लेकिन उस हवाले से इत्तलात हैं, बयान भी आ चुका है कि सिंध ने इसकी मुखालफत कर दी है और सूबा सिंध ये चाहता है कि जो है वो इस वक्त जो इलेक्शन होने जा रहे हैं आइंदा सेनेट के, वो खुफिया राय शुमारी के ज़रिए ही कराए जाएं। अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो जवाब जमा कराया गया है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि आईन पाकिस्तान के तहत जो है वो सेनेट इलेक्शन होते हैं, कानून के तहत नहीं होते, और अगर इसमें किसी किस्म की कोई तब्दीली रिक्वायर है तो उसके लिए आइन में तरमीम जो है वो की जानी जो है वो ज़रूरी है। इस तरह आइनी की बजाय कानूनी इलेक्शन जो है वो इलेक्शन कमीशन ने करार दिया है इन इलेक्शन को, और हुकूमत ने जो मौक़िफ़ अपनाया उससे बिल्कुल एक उलट जो मौक़िफ़ है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनाया है। इस तरह से सूरत हाल जनाब बड़ी दिलचस्प होगी और ये केस सुप्रीम कोर्ट के सामने है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसकी समाअत जो है वो जारी है बड़ी तेज़ी के साथ। लेकिन इसकी डिटेल में जाने से पहले आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक बड़ी खबर देना चाहता हूँ। वो बड़ी खबर ये है कि सेनेट के इलेक्शन के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तैयारियां शुरू कर दी हैं और सेनेट इलेक्शन जो है वो खुफिया राय शुमारी के ज़रिए कराने की ही तैयारियां शुरू की हैं। और इस हवाले से शुनीद है कि फरवरी के मिड में 15 या 16 फरवरी को, यानी तकरीबन 1 माह बाद जो है वो सेनेट इलेक्शन का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया जाएगा। और ये भी कहा जा रहा है कि जो डेट है इसके हवाले से वो 1 मार्च से 5 मार्च के दरमियान है, यानी कि मार्च के पहले दिनों में जिस तरह से आमतौर पे इलेक्शन होते हैं मार्च में, वही तारीख इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पोलिंग की दी जाएगी। और आम तौर पे ये रवायत है कि उससे 15 दिन कबल जो है वो शेड्यूल आता है सेनेट इलेक्शन का। इस तरह से ये इलेक्शन जो है वो 1 से 5 मार्च के अगर दरमियान होंगे तो उनका शेड्यूल जो है वो 15 फरवरी तक जो है वो आना ज़रूरी है। और उसके बाद 16 और 19 फरवरी को ज़िमनी इंतखाबात हैं जिसमें सूबाई नशिस्तें भी शामिल हैं और उनके नोटिफिकेशन जो हैं वो होते हुए तकरीबन 1 हफ़्ता लग जाएगा, क्योंकि उन्होंने बाद में MPAs ने सेनेट इलेक्शन में वोट भी डालना होंगे। तो इस तरह से वो MPAs 26 फरवरी तक तकरीबन 1 हफ़्ते के अंदर अपने ओहदे का हलफ उठा लेंगे। तो इसलिए मार्च का पहला हफ्ता, मार्च के पहले जो 5 दिन हैं वो सेनेट इलेक्शन की तारीख और सेनेट इलेक्शन का जो पोलिंग डे है उसके ऊपर जो है वो गौर किया जा रहा है। सेनेट इलेक्शन की डेट हमने आपको बता दी, कैसे होंगे सेनेट इलेक्शन की राय यही है कि ये खुफिया राय शुमारी के ज़रिए होंगे और उसी की तैयारियां जो हैं वो उन्होंने शुरू कर दी हैं। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद अहम तरीन बात यह है कि फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट से जो भी आता है, कप्तान बहरहाल इस मूव करने के बाद, हुकूमत पाकिस्तान ये मूव करने के बाद ये केस जो है वो एक तरह से जीत गया है सियासी अंदाज से। हुकूमत और इमरान खान ये केस जीत गए हैं। वो कुछ इस तरह से कि अगर सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये डायरेक्शन आती है कि आप जो है वो सिंपल मेजॉरिटी के ज़रिए कानून के अंदर तरमीम करके जो है वो सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेटिंग से करा सकते हैं, तो कप्तान के लिए, हुकूमत के लिए विन विन सिचुएशन होगी, क्योंकि आसानी के साथ जो है वो कानून में ये तरमीम की जा सकती है। अगर इस किस्म का कोई फ़ैसला आता है कि नहीं ये आइन में तरमीम है और इसके लिए 2/3 अक्सरियत दरकार है, तो फिर उसके लिए ज़ाहिरी बात है सुप्रीम कोर्ट ये डायरेक्शन तो
اپوزیشن کو نہیں دے گی کہ وہ اس قانون سازی میں حصہ لے، وہ صرف ایک رائے دے گی، ڈائریکشن وہ نہیں دے سکتی، وہ ایک رائے دے گی کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر 2/3 اکثریت کے ذریعے ترمیم کر لیں، اور اگر اپوزیشن ساتھ نہیں دیتی اور پھر آئندہ آنے والے سینٹ الیکشن میں جیسا کہ ظاہر ہے کچھ مسلم لیگ نواز کے جو لوگ ہیں ان کے رابطے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اس حوالے سے اوپن خبریں جو ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں، اور اگر پنجاب کے اندر مسلم لیگ نواز کی نشستیں کم ہوتی ہیں، سینٹ کے الیکشن کے اندر نواز لیگ اگر شور مچاتی ہے، تو کپتان تحریک انصاف عمران خان یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے تو یہ کہا تھا کہ ترمیم کر لیں، اور کیونکہ ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے آپ نے نہیں مانا، پھر آپ نے اس کے نتائج جو ہیں وہ دیکھ لیے، وہ بھی ایک ون ون سچویشن ہوگی۔ اگر ان ساری چیزوں کے علاوہ سمپلی یہ اگر کہہ دیا جائے کہ الیکشن کمیشن صرف ضابطہ کار کے اندر تبدیلی کرتے ہوئے یہ الیکشن خفیہ بیلٹنگ کی بجائے اوپن رائے شماری سے کرا سکتا ہے، تو پھر بھی ایک آئیڈیل سچویشن بن جائے گی کپتان کے لیے۔ اب یہ جو تینوں چیزیں ہیں اس کے اندر میں آپ کو فرق بتا دوں کہ قانون سازی کے حوالے سے پاکستان کے اندر 3 اہم ترین چیزیں ہیں، ایک ہے کانسٹیٹیوشن، دوسرا ہے لا، اور تیسرا ہے رولز اینڈ پروسیجر۔ اس کی مثال کو یوں سمجھ لیجئے کہ اگر کسی قسم کی کوئی آئینی ترمیم کرنی ہو، آئین کے اندر اگر کسی قسم کی کوئی تبدیلی لانی ہو، تو وہ اسمبلی کے اندر اس کے لیے 2/3 میجارٹی درکار ہے، یعنی 2/3 اکثریت کے ساتھ یہ کام کیا جا سکتا ہے اگر آئین کے اندر ترمیم کرنی ہو۔ اگر کسی قانون کو بدلنا ہو، جیسا کہ تحریک انصاف کا یہ خیال ہے کہ یہ قانونی الیکشن ہے تو قانون کو بدلنا پڑے گا، تو اگر قانون کو بدلنا ہو تو اس کے لیے سمپل میجارٹی جو ہے وہ حکومت کے اندر چاہیے ہوتی ہے، اور سمپل میجارٹی کے نتیجے میں یہ قانون جو ہے وہ بدلا جا سکتا ہے۔ اگر نہ آئین میں تبدیلی درکار ہو، نہ ہی قانون کے اندر تبدیلی درکار ہو، اگر یہ تبدیلی جو ہے وہ ضابطے کے اندر اور پروسیجر کے اندر درکار ہو، ضابطے اور پروسیجر سے مراد یہ ہے کہ جس ادارے کے متعلق وہ آئین یا قانون بنایا جاتا ہے، جیسا الیکشن کمیشن آف پاکستان کے لیے یہ الیکشن کمیشن نے الیکشن کروانے ہیں، تو اس کے لیے اگر کوئی جو ہے وہ ضابطہ کار ہیں، جو رولز اور پروسیجر ہیں وہ الیکشن کمیشن نے طے کرنے ہیں، یا پولیس ریفارمز ہیں، یا اگر کسی اور وزارت کے حوالے سے قانون سازی ہے، تو جو رولز اینڈ پروسیجر سے مراد وہ تبدیلیاں ہیں جو کہ وہ ادارہ خود بناتا ہے، جو کہ نہ آئین میں تبدیلی ہے نہ قانون میں۔ آئین آ گیا، قانون بن گیا، اب مزید اس کی تشریح کرنے کے لیے اس کی تشریح درکار ہے، رولز اور پروسیجر اس کے درکار ہیں، وہ جو ہے وہ ادارہ خود بنا سکتا ہے، اور اس کے لیے کسی قسم کی کوئی اکثریت کی ضرورت نہیں ہے، حکومتی پارٹی کو، اپوزیشن کو پارلیمنٹ کے اندر نہ ہی آئین میں تبدیلی ہے نہ ہی قانون میں تبدیلی ہے۔ اگر یہ فیصلہ آتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ ہے 2002، وہ تو خیر نہیں، جو نیا ایکٹ بنا تھا 2018 کے الیکشن کے حوالے سے، اس کے جو رولز اینڈ پروسیجر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بنائے تھے 2018 کے الیکشن میں، انہی کے اندر ترمیم کر کے، انہی کے اندر تبدیلی کر کے نئے رولز اینڈ پروسیجر کے ساتھ الیکشن کمیشن جو ہے وہ یہ الیکشن پھر اس طرح سے کرا سکتا ہے جیسا کہ جو ہے وہ حکومت چاہتی ہے۔ لیکن ناظرین، دلچسپ ترین صورتحال یہ ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود، جو ہم اپنی ان ویڈیوز میں آپ کو بتا چکے کہ پی ڈی ایم کی یہ پوری کوشش تھی کہ کسی طریقے سے ملک کے اندر سینٹ الیکشن سے پہلے حکومت بدل دی جائے، تاحال جو ہے وہ پی ڈی ایم اس میں ناکام نظر آتی ہے۔ سیاسی ماہرین پاکستان کے اندر یہ بات بڑے دعوے کے ساتھ کرتے ہیں کہ ماضی میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ ایک واضح اکثریت حاصل ہو جائے کسی بھی ایک پولیٹیکل پارٹی کو سینٹ کے اندر بھی۔ ذوالفقار علی بھٹو 77 الیکشن کے بعد جس وقت ان کی حکومت گئی تو 78 کے مارچ میں سینٹ الیکشن ہونے تھے، لیکن اس سے پہلے ان کی حکومت چلی گئی۔ میاں نواز شریف کی اکتوبر 99 میں جب حکومت گئی تو مارچ 2000 میں الیکشن ہونے تھے سینٹ کے، لیکن وہ ان سے پہلے ان کی حکومت چلی گئی۔ اس کے بعد پھر جب یہ پاناما والا معاملہ ہوا تو اس وقت بھی سینٹ الیکشن قریب تھے، اور اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ گھر چلے گئے، وہ نااہل قرار پائے، اور ان کے پارٹی ٹکٹ بھی جو ہے وہ آزاد میں کنورٹ ہو گئے، اور سینٹ کے اندر مسلم لیگ نواز پارٹی نشان کے حوالے سے اکثریت جو ہے وہ نہ بنا پائی۔ اب یہ ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوگا اگر عمران خان سموتی جہاں پہنچ جاتے ہیں، اور اسی لیے ان کے مخالفین بھی پریشان ہیں کہ اگر سینٹ الیکشن کے اندر عمران خان اکثریت حاصل کر لیتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ اپنی پارٹی کی پالیسی ہے، جو انہوں نے وعدے کیے ہیں، جو کچھ انہوں نے اپنے منشور کے اندر کہا ہے، اس کے مطابق وہ آسانی سے قانون سازی کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج تک کی اپڈیٹس کہ سینٹ الیکشن کا شیڈول، اس کی تیاریاں جو ہیں وہ شروع ہو گئی ہیں، 15 فروری تک آنے کا امکان ہے، مارچ کے پہلے ہفتے میں ہوں گے، اور اب تک کی اطلاعات کے مطابق جو ڈیبیٹ چل رہی ہے اس سے یہی نظر آتا ہے کہ آئین کے اندر جو ہے وہ 2/3 اکثریت سے یہ تبدیلی جو ہے وہ کرنا پڑے گی، جو کہ ممکن نہیں ہو سکے گا، اور ممکن یہی ہے کہ سینٹ الیکشن جو ہے وہ خفیہ رائے شماری کے ذریعے ہی ہوں گے۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج تک کی تمام تر تفصیلات۔ نئی ویڈیو میں بہت جلد نئی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔